ना उच्चा अली दा है घबरा गए उच्चा नहीं मैं साबित करे सा हाँ ना उच्चा अली दा है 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 मेरे मौला अली बादशाह देख मलंगे जेड़ा हर चौक हर बाजार हर गली दे विच प्यारा अली हक मलंगना मिजाज अदा तशरीफ फरमाओ तवज्जो मैं इधर कर एक मुनकर अली ने दिठा बड़ा गुस्से च भरिया हुआ टुर पिया दे कदम लंगा छोड़ अली अली आखना अली तेन क्या देना है नमाजा पढ़िया कर अल्लाह नू राजी करे कर ज़काता दितिया कर तरावियां पढ़िया कर हाज करया कर हाजिर बैठे मुल्तान वालिया जिस वेले मौलवी साहब बार बार गल कीती है मलंग ने जरा जवाब दिता जनाब नु फर्द सानी पिया सुनवे ना मलंग गल केड़ी याद आए तू करदा जादा ओ सजदा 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 ओ अल्लाह अली दा है सारे बोले हादरी भला होवे जिन्हें अली इमाम जवाब दे सी हादरी बिस्मिल्लाह करा जन्नत बन गई थोड़ा भला होवे अजन तो मैं दो त्रै जन्नत बनावनी है तवज्जो मैं इधर करे आए अल्लाह अली दा है ना उच्चा अली दा है अल्लाह अली दा है ते है भी इंजे कदरदान मोमिन तशरीफ फरमाओ देखना मेरे पास है मेरा आज अली रात अल्लाह दे रसूल अर्श आज़म ते आए गल तुहाडे बच्चों नूं याद है एक पर्दा और एक परवरदा अदनों आवाज है उदनों मिन्नी सोना नबी करीब हो सरकार करीब हो गए फिर आवाज आई सोना महबूब थोड़ा जा होर करीब हो सरकार करीब हो गए जेड़े वेले बिल्कुल करीब हो गए एक हाथ बाहर आए कुव्वत समात लहजे ते लग गई कुव्वत बासरा हाथ ते लग गई मर्जी है ना तुम्हारी हादरी भाई इम्तियाज इंज क्यों ना आखा अल्लाह दे रसूल हाथ ते बोसा दिता चुम्मन दे बाद आवाज दे कदर खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हो आए हाय सारे बोलो हादरी खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हो अरे साफ छुपते भी नहीं और सामने आते भी नहीं फिर आदम तुम्हारा चेहरा तो जवाल हक है या कि है आईना जमाल हक का कि जिसने देखा है तुझको साहिब खुदा का मिलना मुहाल क्या है थोड़ा भला होवे साईं थोड़े तराजी हो समझने वाले समझ गए मैं जो पढ़ना है पढ़ गया देखो मेरे पास है वल्ला है मस्जिद नबवी अल्लाह के रसूल मिंबर ते तशरीफ फरमा साहबा बैठे हुए सलमान बैठे हुए ते करीब अली बादशाह बैठे हुए भाई इम्तियाज एक बंदा तंजन उठा देखा था अल्लाह का रसूल अल्लाह का महबूब अर्श आज़म ते गए हो उथा गुफ्तगू कैसी हुई उथों दा मंजर कैसा आई उथों दा समा कैसा आई मेरे मौला सरकार मोहम्मद मुस्तफा जुबान इस्मत दे नाल बोलेन जुबान रिसालत दे नाल बोल के आवाज दे कदनी या अली जोड़ी जीवी मेरा सोना बिरा सारे बोल सुहादरी मेरे करीब
قریب آ بھرا بھرا دے قریب آئے بھرا نے بھرا دے یاقوتی لبا تے بوسا دیتا ہے بوسا دیون دے بعد سخی اسے بندے دے پاس سے لے کے گال کڑی اندر کے میں بھائی عرش دنیا تے ہر ایک شے ہے دم ساز علی دے عرش دنیا تے ہر ایک شے ہے دم ساز علی دے میں جد پر کھول گیا تے آئی آواز علی دے اوتھے جا کے تے انج لگے آئے او ویڑا علی دا ہے سارے حلالی مولا جلال علی امام حیدری میں بسم اللہ کرا تہاڈا بھلا ہوئے شاعری دنیا دے وچ ایک نویں گل کرن لگا اجازت دو تے کڑا لا لواں بسم اللہ کرا زیدی صاحب نئی بات کرنے لگا پیارے عزیزاں تشریف فرمائیں اس سے واسطے کنجوسی نہیں کردا آج دی مجلس دے بانی میرے بھائی امتیاز یا نہ دے بڑے بھائی یا چھوٹے بھائی عزیز و اقارب جتنے میں خود آپ بانی ہاں تہاڈی زندگی ہون تہاڈا بھلا ہوئے توجہ کر سو یہ روز جلسے ہوندے سیاسی جلسے نہیں ہوندے گھبرا گئے ہو کاف لیگ دا جلسہ ہویا پیپلز پارٹی دا جلسہ ہویا یا نواز لیگ دا جلسہ ہویا آج جلسہ ہویا تے کال بندے بھول گئے ملتان آلیو رسول نے ممبر تے کھاڑ کے میں آج ایک جلسے دا ذکر کرنا چاہنا جس نے لوگ بھلاونا چاہنے مگر بھلا نہیں سنگ دے وہ جلسے دا بانی کون آئی جی میں آج دے جلسے دا بانی بھائی جانے وہ جلسے دا بانی کون آئی ذاکر کون آئی سنن والے سامعین کیڑے آئیں قدردان مومنین تشریف فرماؤ تے عنوان کیا ہے توجہ میں ادھر کر سو گل کیڑی آخر کے میں بھائی بانی اللہ ذاکر سرور سامع یار نبی دے تھک گئے ہو بسم اللہ کرا تھوڑا بھلا ہوئے اور میں تھوڑا امتحان گھننا ہے توجہ میں ادھر کرا گل کڑی آخر کے میں بھائی بانی اللہ ذاکر سرور سامع یار نبی دے بانی اللہ ذاکر سرور سامع یار نبی دے سن دے ذکر علی دا رشتہ دار نبی دے جیڑا صدیہ دا نہیں بھولیا او جلسہ علی دا ہے سارے حلالی مولا حیدری سارے حلالی مولا حیدری کھڑے ہو ایک بار کھڑے ہو 16 نومبر نو میری ذاتی مجلس ہے تے میری طرف تو انو دعوت ہو گئی تے بسترے تے بغیر آنا ہے رائے ونڈ پتہ لگ گیا نا تھوڑی زندگی لو چونکہ سن دے ایڈے سونے پائے ہو میں سورہ رحمان دا ترجمہ کرن لگا علامہ صاحب میرے بعد موجود ہیں قدردان مومنین تشریف فرماؤ اے بڑا اوکھا جا دور ہے کٹھن جا دور ہے اسا تسا مٹیاں اسا مٹی دے وچ رل جاونا ہے انجے ہے نا
قدردان مومنین تشریف فرماؤ سورہ رحمان دا میں ترجمہ کر لگا پہلے بندے تو لے کے آخری بندے تک علی دے منن والے بیٹھے ہو الحمدللہ میں نے سوچن والا ایک بھی نظر نہیں آیا انہیں پتہ لگ پایا جناب دا امتحان کھیلنے لگا توجہ میں ادھر کریا گل کڑی آخر کہ میں بھائی دنیا دے سے